बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खालिस्तान रेफरेंडम कामयाब हो चुका है और भारत के टुकड़े होना शुरू हो गए हैं। इस हवाले से आपको सारी डिटेल्स देंगे, फिर आपको बताएंगे कि भारत की एक बहुत अहम चोटी पर चीन कब्जा करने वाला है और इस अहम चोटी को अगर चीन ने कब्जा कर लिया तो चीन का कब्जा पूरे अरुणाचल प्रदेश पे हो जाएगा। फिर आपको बताएंगे कि भारत ने चीन के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश की है सफारती लेवल पर, जिसका चीन ने ऐलान किया है कि वो भारत से बदला लेगा। फिर चीन ने कहा है कि भारत हमारे मिलिट्री डिपार्टमेंट्स पर और पूरी दुनिया पर साइबर हमले कर रहा है और भारत ने कहा कि चीन हम पर हमले करने के लिए बहाने बना रहा है। ये सारी चीजें आपको डिटेल्स से बताएंगे। फिर आपको बताएंगे कि अरुणाचल प्रदेश में लद्दाख में जिन भारतीय फौजियों को मार पड़ी थी उन्हें आज भारत में अवार्ड मिले हैं। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि काबुल में जो मिलिट्री हॉस्पिटल पर धमाका हुआ है जिससे 19 लोग मर गए हैं, 50 जख्मी हैं, उसके पीछे भारत का हाथ है और तालिबान ने भारत से इसका बदला लेना है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, हमने आपको एक खबर दी थी कि एक नए मुल्क खालिस्तान को भारत से अलग करने के लिए सिख फॉर जस्टिस तंजीम, जो अमेरिका की एक रजिस्टर्ड तंजीम है, उसने नया नक्शा भी जारी कर दिया है और लंदन में इलेक्शंस भी हो रहे हैं। मोदी ने इस रेफरेंडम को रुकवाने के लिए बरतानवी हुकूमत पर पूरा जोर डाला लेकिन कोई असर नहीं हुआ। बरतानवी हुकूमत ने सिखों को रेफरेंडम कराने की इजाजत दी और इस रेफरेंडम की हम आपको अपडेट्स भी देते रहे। कल जब मोदी लंदन पहुंचा तो सिखों ने वहां पर मोदी के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया। तो आज की अच्छी खबर यह है कि ये रेफरेंडम कामयाब हो चुके हैं। पूरे यूरोप से 30,000 सिख लंदन में इकट्ठे हुए और इस रेफरेंडम को कामयाब बनाया। अब सिखों की ये तंजीम सिख फॉर जस्टिस अपनी बात लॉर्ड ऑफ द हाउस में भी रख सकेगी, बरतानवी पार्लियामेंट में भी रख सकेगी, क्योंकि इन्होंने अपना जोर बता दिया है कि हमें 30,000 वोट पड़े हैं और पूरा इंटरनेशनल मीडिया इस चीज को कोट कर रहा है। और क्योंकि ये इलेक्शंस बरतानिया में हुए इसलिए धांधली का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन भारत क्या कह रहा है? पूरा इंटरनेशनल मीडिया एक तरफ और भारतीय मीडिया एक तरफ। भारत कह रहा है खालिस्तान रेफरेंडम टेल क्लेम्स ऑफ ऑर्गेनाइजर्स पंक्चर्ड, पाक एलिमेंट्स प्रेजेंट। वो कह रहे हैं कि सिखों ने तो इस रेफरेंडम का बायकॉट कर दिया है। इस रेफरेंडम में आने वाली सिखों की तादाद 100 से 150 तक थी और बाकी सब पाकिस्तानी और अफगानी थे जो सिख बनकर वहां पर आए थे और एक एक शख्स ने 10-10 बार वोट डाला। तो कब तक आप झूठ पर चलते रहेंगे? कब तक आप खुद को, अपनी आवाम को, दुनिया को धोखा देते रहेंगे? दुनिया को तो खैर अब आप धोखा नहीं दे सकते, उस फ्रेज से इमरान खान आपको निकाल चुका है। लेकिन कब तक आप अपनी आवाम को बेवकूफ बनाते रहेंगे? आप ये सोचें कि सिखों ने इस रेफरेंडम के लिए 31 अक्टूबर का दिन क्यों सेलेक्ट किया था? क्योंकि 31 अक्टूबर को आपने सिखों के घरों पर रेड मार्क किए थे कि किस किस घराने को निशाना बनाना है, किस किस घराने को तबाह करना है। और आज भी आप इसी तरह के काम करते जा रहे हैं और नतीजा देखें, बदला देखें कितने सालों बाद लिया जाता है। तो भारत के टुकड़े होने का वक्त शुरू हो चुका है, बल्कि चीन वाली साइड से तो टुकड़े होना शुरू भी हो गए हैं। जिस मुल्क में इस कदर जहालत हो कि विराट कोहली की बेटी को जो 10 माह की है उसको रेप करने की बात की जाए, वो मुल्क कैसे बच सकता है? वो कैसे सरवाइव कर सकता है? अगली खबर सुने। की इंडियन पोस्ट एट 17,000 फीट दैट चाइना वांट्स टू ऑक्युपाई। भारत की सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट जो 17,000 फीट की बुलंदी पर है जिस पर चीन कब्जा करना चाहता है, वो कौन सी पोस्ट है? यांगजी। और कहां पर है? सबसे इंपॉर्टेंट इलाके अरुणाचल प्रदेश में। अगर चीन ने यहां पर कब्जा कर लिया तो चीन पूरे अरुणाचल प्रदेश पर नजर रख सकता है, पूरे अरुणाचल प्रदेश पर बड़े आराम से कब्जा कर सकता है। और ये पोस्ट जो इतनी बुलंदी पर है, भारत क्यों कह रहा है कि चीन इस पर कब्जा करना चाहता है? क्योंकि चीन जानता है कि वहां पर ऑक्सीजन की कमी है, सर्दियां शुरू हो गई हैं और भारतीय फौज के पास वो फैसिलिटीज नहीं है कि वो इतनी बुलंदी पर सरवाइव कर सकें। चीनी फौज के पास वो तमाम फैसिलिटीज हैं तो वो बड़े आराम से वहां पर बैठ सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश भारत की बहुत बड़ी और बहुत अहम रियासत है। चीन कहता है कि ये आपका हिस्सा तो है ही नहीं, ये तो हमारा साउथ तिब्बत है।
چین کے 200 فوجی اروناچل پردیش میں گھسے اور مار مار کر ان کے فوجیوں کا جو حال کیا اور پھر وہ ویڈیو بھی شائع کی۔ ان کا میڈیا تو کہہ رہا تھا کہ چین کے فوجی آئے اور انہیں ہم نے گرفتار کر لیا اور پھر چین نے ہماری منت سماجت کی، پھر ہم نے انہیں رہا کیا۔ لیکن ان کی فوج فوراً ٹی وی پر آئی، وہ فوج جو جھوٹ بولنے میں ریکارڈ رکھتی ہے، وہ فوراً ٹی وی پر آئی اور بتایا کہ نہیں، ایسا ہم نے کچھ نہیں کیا، کسی چینی فوجی کو گرفتار نہیں کیا، کیونکہ یہ جانتے تھے کہ انہیں مار پڑی ہوئی ہے، یہ جانتے تھے کہ چین کے پاس ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں۔ پھر ان کا نائب صدر اروناچل پردیش گیا تاکہ ان فوجیوں کی حوصلہ افزائی ہو سکے، تو چین نے اس پر بھی اعتراض کیا کہ آپ کی ہمت کیسے ہوئی کہ آپ ہمارے علاقوں میں بغیر ویزے کے آئے۔ تو ایک طرف بھارت کے ہاتھ سے خالستان جا رہا ہے جو تقریباً آدھا بھارت ہے، اور آپ نے سکھوں کے اس نئے نقشے میں دیکھا کہ مقبوضہ کشمیر کو پاکستان کا حصہ بتایا گیا ہے۔ دوسری طرف لداخ بھی چلا گیا، اروناچل پردیش بھی چلا گیا، سلیگوری کوریڈور پر بھی چین آ کر بیٹھ گیا ہے، 7 ریاستیں بھارت سے کٹنے والی ہیں، چکن نیک کٹنے والا ہے۔ اس کے بعد ہماچل پردیش اور مقبوضہ کشمیر کی باری ہے اور آغاز ہو چکا ہے۔ جن بھارتی فوجیوں نے چینی فوجیوں سے مار کھائی، ان کے حوالے سے ایک بڑی خبر ہے۔ 260 ITBP men awarded with Union Home Minister's Special Operation Medal for Operations in Eastern Ladakh۔ 260 بھارتی فوجیوں کو ایوارڈ دیا گیا یونین ہوم منسٹر کی طرف سے ان کی بہترین کارکردگی پر جو انہوں نے ایسٹرن لداخ میں دکھائی۔ کیا کارکردگی دکھائی؟ بڑے اچھے سے مار کھائی، چینی فوجیوں کے سامنے لیٹ کر ہاتھ جوڑ کر ان سے معافیاں مانگی۔ اس کے بعد ایک فوجی پر کیا گزرے گی؟ جس کا دشمن فوج نے مار مار کر منہ سجا دیا ہو، اس پر کیا گزرے گی؟ کیا اس میں لڑنے کا جذبہ رہے گا؟ اس لیے ان کو ایوارڈ دیا جا رہا ہے تاکہ وہ دل برداشتہ نہ ہوں، اور یہ نوکری ان کے لیے، یہ نوکری ہے، وہ کوئی لڑنے مرنے کے جذبے سے نہیں آئے اور نہ انہیں کوئی ٹریننگ دی گئی ہے۔ ایک لشکر ہے، اس لشکر میں بھارت لوگوں کو بھرتی کرتا ہے اور پھر ان کو پوسٹوں پر بھیج دیتا ہے۔ تو ان کی حوصلہ افزائی کے لیے انہیں ایوارڈ دیا گیا کہ آپ نے بڑے اچھے سے مار کھائی، بالکل اسی طرح جس طرح ابھی نندن کو پاکستان میں مار پڑنے پر ایوارڈ ملا تھا۔ اگلی خبر ہے گلوبل ٹائمز کی۔ انڈیا اسکیپ گوٹ چائنا اوور NSG ممبرشپ فار اون ریلیکٹنس ٹو میک ایمیشنز ریڈکشن پرومس۔ اگر چین کو NSG ممبرشپ مل جاتی تو چین بڑی آسانی سے جوہری ہتھیار بنا سکتا، اس کو جوہری ہتھیار بنانے کے لیے میٹیریل، مواد آسانی سے ملتا، لیکن بھارت نے اس کی مخالفت کر دی۔ یہی بھارت کی سازشیں ہیں، یہی بھارت جو اپنی عالمی منڈی کو استعمال کر کے چین کے خلاف سازشیں کرتا ہے، اسی وجہ سے آج بھارت کو مار پڑ رہی ہے، لیکن بھارت باز نہیں آتا۔ چین اس کا بدلہ لے گا۔ چین نے کہا ہے کہ بھارت نے جو ہماری مخالفت کی ہے یہ بھارت کو مہنگی پڑے گی۔ اگلی خبر ہے، یہ بھی گلوبل ٹائمز کی ہے۔ چائنا بسٹس سائبر اٹیکس فرام انڈیا ٹارگیٹڈ ایٹ چائناز ڈیفنس اینڈ ملٹری ڈپارٹمنٹس۔ چین بھارت کی طرف سے چین کے ڈیفنس اور ملٹری ڈپارٹمنٹس پر سائبر اٹیکس کرنے کی مذمت کرتا ہے، مخالفت کرتا ہے۔ کیا بھارت کی اتنی اوقات ہے کہ وہ چین کے ڈیفنس اور ملٹری ڈپارٹمنٹس پر سائبر اٹیکس کر سکے؟ ہاں، کوشش ضرور کرتا ہے۔ بھارت کا IT سیل بہت سٹرونگ ہے، بڑے بڑے ہیکرز بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن چین کا جو سیکیورٹی سسٹم ہے وہ اس سے بھی زیادہ سٹرونگ ہے۔ بھارت کا کہنا ہے کہ چین ہم پر حملے کرنے کے لیے یہ گراؤنڈ بنا رہا ہے، اور چین پوری دنیا کو ہمارے خلاف کرنا چاہتا ہے، کیونکہ چین نے صرف یہ نہیں کہا کہ چین کے ڈیفنس اور ملٹری ڈپارٹمنٹس پر حملہ ہو رہا ہے، چین نے کہا کہ بھارت پوری دنیا پر حملے کر رہا ہے، اور بھارت پوری دنیا کے لیے خطرناک ترین ملک بن چکا ہے۔ تو بھارت کا کہنا ہے کہ چین ہم پر حملے کرنے کے لیے بہانے بنا رہا ہے۔ اگلی خبر بہت بڑی خبر ہے۔ کابل میں آج ملٹری ہاسپٹل پر حملہ ہوا، بڑا دھماکہ ہوا، اب تک 19 لوگ جان سے جا چکے ہیں، 50 لوگ زخمی ہیں۔ یہ حملہ کون کرا سکتا ہے؟ کل ہم نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ جو اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ ہیں یوگی آدتیہ ناتھ، جو مودی کا خاص آدمی ہے، یا مودی اس کا خاص آدمی ہے، کیونکہ مودی اس کی کوئی بات ٹال نہیں سکتا، اور اس کے زیادہ امکانات تھے کہ اس کو بھارت کا وزیر اعظم بنایا جائے، کیونکہ یہ مودی سے بڑا انتہا پسند ہے، یہ مودی سے بڑا دہشت گرد ہے۔ اس نے کل کہا تھا کہ ہم افغانستان پر سرجیکل سٹرائکس کریں گے، کیونکہ افغانستان کے ساتھ ان کا میچ ہونے والا ہے اور یہ افغانستان پر دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد آج یہ دھماکہ ہو گیا۔
اب آپ کہیں گے کہ بھارت کا تو پتہ افغانستان سے صاف ہو چکا ہے، کچھ بچے کچھ ایلیمنٹس ہیں، بلوچستان میں بھی ہیں اور افغانستان میں بھی ہیں، اور وہ بڑے عرصے سے تیاری کر رہے ہیں۔ بلوچستان میں تو مسلسل ان کے خلاف آپریشنز ہو رہے ہیں اور ان کا بڑی تیزی سے صفایا ہو رہا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ این ڈی ایس کا جو چیف تھا، این ڈی ایس کون تھی؟ افغانستان کی خفیہ ایجنسی، اور وہ کس کے انڈر کام کرتی تھی؟ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے۔ تو این ڈی ایس کا جو چیف تھا اس نے داعش میں شمولیت حاصل کر لی ہے، اور داعش کو فنڈنگ کون کرتا ہے؟ پاکستان نے تو ڈوزیئرز اور ثبوت رکھے ہیں، امریکہ تک کہہ چکا ہے کہ داعش کی فنڈنگ بھارت سے ہوتی ہے۔ تو بھارت جو کچھ کر رہا ہے یہ بھارت کو بہت مہنگا پڑے گا، پھر بھارت پوری دنیا کے سامنے روئے گا کہ دیکھیں ہمیں طالبان مار رہے ہیں۔ ایک دفعہ آپ طالبان کو جان میں آنے دیں، ان کی حکومت کو مستحکم ہونے دیں، وہ سارے بدلے پھر آپ سے لیں گے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔